अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है कि आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। अल्लाह पाक आप लोगों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, सलामत रखे, खुश रखे। आपके बच्चों पर आपका साया कायम रहे और आपके वालिदैन का साया भी आप पर कायम रहे। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करना मत भूलें। वीलॉग को ज़्यादा से ज़्यादा व्हाट्सएप ग्रुपों में शेयर करें। चलते हैं अपने वीलॉग की तरफ से। हुकूमत पाकिस्तान ने अमेरिका की तरफ से बार-बार दबाव और मुदाखलत पर जवाब दिया है। अपना असूली मौक़िफ़ वाज़िया कर दिया है। हुकूमत पाकिस्तान ने कहा है कि इमरान खान की गिरफ्तारी और ज़ेर-ए-इल्तिवा मुकदमात को पाकिस्तान का दाखिली मामला है। अमेरिका इस मुदाखलत से बाज़ रहे। पाकिस्तान ने अपने मौक़िफ़ में कहा है कि खुद मुख्तार रियासत के तौर पर पाकिस्तान में अदालतों के ज़रिए आइन और मुरवजा कवानीन पर अमल होता है। इमरान खान को मुल्की आइन व कानूनी आलमी असूलों के मुताबिक तमाम हकूक हासिल है। वो एक सजा याफ्ता कैदी के तौर पर जेल में है। कई मुकदमात में इमरान खान को रिलीफ मिलना शफाफ और मुनसफाना ट्रायल और अदालती निज़ाम का मसला है। आइन और कानून आलमी अदारों से आलमी असूलों से मारवा कोई भी मुतालबा इम्तियाजी जानबदारी और अदल के इंसाफ के मुनाफी कहलाएगा। मैं समझता हूँ कि इमरान खान के मामले पर तमाम बैरूनी दबाव रियासत को इसी तरह एग्रेसिव रद्द अमल मुज़ाहरा करना चाहिए, फिर ही बात बनेगी। होना भी चाहिए। देखें, अमेरिका के साथ आपके अच्छे तल्कात हैं, ठीक है, वो आपका बहुत सारी चीज़ों में पार्टनर है, बड़े पुराने तल्कात हैं, कभी नरम, कभी गरम, आप उसके हमेशा बहुत सारे अहम मामलात में पार्टनर भी रहे हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि वो आपको वहाँ पर बैठकर इस किस्म के देखें इमरान खान साहब का जो मामला है वो मेरे ख़्याल में तकरीबन देखिए 2-4 केस हैं। इमरान खान साहब जो मामला है जो जेलों में है या उनकी जो मिसेज़ और ख़तून अव्वल साबिक़ वो जेल में है, तो वो केस बड़े वाज़ेह हैं। और पाकिस्तान के जो इलेक्शन है वो पाकिस्तान का अंदरूनी मामला है और उस पर राय दी जा सकती है, लेकिन उसको आप उसको ऑर्डर नहीं कर सकते, हुक्म नहीं कर सकते और उसका लेकिन ख़ैर वो क्यों ना करे, क्योंकि ज़ाहिर है बहुत सारे देखिए दुनिया में जो जो हमें सबक सिखाते हैं उनके अपने मुल्क में जो करप्शन है वो बस अब मत ही पूछे तो बेहतर है। हम भी रह रहे हैं, पूरी दुनिया घूमते हैं, दुनिया का कौन-सा मुल्क नहीं देखा या कौन-सा मुल्क नहीं घूमा, कौन से नेशन को नहीं जानते। करप्शन कहाँ नहीं है, ये लॉबिंग क्या है? ये एक तरह की करप्शन ही होती है। और क्या होता है कि आपने कुछ लोगों को हायर किया है, कुछ कानूनदानों को हायर किया है, कुछ एमएलएस को हायर किया है, कुछ सेनेटर को हायर किया है और उन्होंने 2-4 पिटीशनें दाग दी हैं। उस साथ में उन्होंने कुछ लोगों के साथ माहौल बना लिया, वर्किंग रिलेशन होते हैं, उनके साथ कुछ लोगों को और मिला लिया और ये इस किस्म की जो चीज़ें हैं वो की जाती हैं। लेकिन क्योंकि ज़ाहिर है पाकिस्तान के अंदर से पाकिस्तान का लूटा हुआ पैसा जो कि दूसरों पर इल्ज़ाम लगता है, लेकिन पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ ने अपने दौर का लूटा हुआ पैसा और फिर जिनके ससुराली पूरी दुनिया पर हुकूमत कर रहे हैं, उनको पैसे की तो कोई कमी हो नहीं सकती, ना कोई कमी है। तो इसलिए अ, ये चीज़ों को पाकिस्तान को आगे से अग्रेसिव तरीके से जवाब देना चाहिए जो पाकिस्तान ने दिया है और मेरे ख़्याल में यही बनता था। फवाद चौधरी ने पीटीआई को घुटने टेकने पर मजबूर कर ही दिया। फवाद चौधरी की दोसाना लफ्ज़ी गोलाबारी के बाद तहरीक-ए-इंसाफ तंग आ गई है। उन्होंने फवाद चौधरी से बाकायदा तौर पर राब्ता कर लिया है। बताया जाता है कि पीटीआई की मौजूदा क़यादत ने राब्ता करके कहा है कि हम एक-दूसरे से ना लड़ें, एक-दूसरे की तनकीद का जवाब ना दें, तो फवाद चौधरी ने कहा फिर मेरी इमरान खान से मुलाकात कर दो। इस पर तहरीक-ए-इंसाफ की क़यादत ने कहा कि हम सोच कर बताते हैं। फवाद चौधरी ने कहा मेरी वापसी पर भी एतराज़ खत्म करो। देखिए फवाद चौधरी की लड़ाई सारी है क्या? इमरान खान से मुलाकात और पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ में वापसी। ये हक है फवाद चौधरी साहब का क्योंकि उन्होंने इस पार्टी के लिए बड़ी मेहनत की है जी। जब वो बिलावल भुट्टो जरदारी को छोड़कर आए थे तो उस वक़्त टाई था कि वो किधर जाएँगे, पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की तरफ जाएँगे, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तरफ से जाएँगे, किधर भी जाएँगे। लेकिन मैं एक बात बताऊँ, सियासत में इस किस्म के किरदार जो है ना, आप फवाद चौधरी से लाख इख्तिलाफ कर सकते हैं, लेकिन जो उनकी नौकरी है, जो उनकी जॉब है, वो उससे पूरा इंसाफ करते हैं। मैं एक मिसाल दिया करता हूँ अक्सर बड़े कुछ उस पे एतराज़ करते हैं और कुछ उसको कहते हैं कि नहीं, ये बड़ी इस मिसाल का ताल्लुक फवाद चौधरी साहब से बिल्कुल भी नहीं है। कह रहे हैं कि जो कुत्ता होता है ना कुत्ता, उसको अगर आप अपने दरवाज़े पर बाँध लें, तो वो दूसरों पर भौंकता है और अगर वो दूसरे अपने दरवाज़े पर बाँध लेंगे, तो कुत्ता आप पर भौंकेगा। तो ऐसे लोगों की ज़रूरत होती है आपको कि जो मतलब कि दूसरों को देखें। अब उसने पीटीआई की मौजूदा क़यादत को घुटने टेकने पर मजबूर कर दिया है। उन्होंने उससे राब्ता कर लिया है और उनसे कहा है कि यार हम आपस में नहीं लड़ते, क्योंकि आपस में लड़ने से हम तमाशा बन रहे हैं। तो फवाद चौधरी का जवाब ये है कि जी बिल्कुल नहीं लड़ते, बिल्कुल जवाब नहीं देते, लेकिन मेरी कुछ डिमांड्स हैं, वो डिमांड मान लो। अब देखिए अकेला फवाद चौधरी और पूरी तहरीक-ए-इंसाफ एक साइड पे जिसको आगे लगाया हुआ है,
تحریک انصاف فواد چودھری کی ڈیمانڈز پر غور کرنے کا وعدہ کر کے نکلی ہے. انہوں نے کہا جی ہم پرومس کرتے ہیں، وعدہ کرتے ہیں کہ ہم اس پر سوچتے ہیں کہ آپ کی عمران خان سے ملاقات بھی کرواتے ہیں اور آپ کی واپسی کے راستے میں جو رکاوٹیں وہ بھی ختم کرتے ہیں. اور جس دن یہ ہو گیا اس دن فواد چودھری دیکھے گا پاکستان تحریک انصاف کے ایز اے اسپوک پرسن کے طور پر اڑا کے رکھ دے گا، اور اس کا تجربہ ہے، ایکسپیرینس ہے. اور اس کی جگہ پہ اگر فواد چودھری کو کوئی اور آن بورڈ کر لے، لیکن فواد چودھری کو بھی پتا ہے کہ وہ کسی ایسی جماعت کے ساتھ جیسے تحریک استحکام بنی، فواد چودھری وہاں پر گیا لیکن اس کو پتا تھا وہ نہ 3 میں نہ 13 میں اس کا نہ کچھ ہونا ہے نہ ہونے والا ہے. تو فواد چودھری صاحب سیانے تھے، سلو رہے، اندر رہے، ٹائم سپینڈ کیا، اور اب جب ٹائم آ گیا ہے، ان کو پتہ لگ گیا ہے کہ کھل کر کھیلنے کی باری آ گئی ہے. شیخ رشید صاحب آپ کے سامنے ہیں، انہوں نے مطلب 60 ایک انٹرویو دیے ہوں گے عید کے دنوں میں. اس کا مطلب ہے کہ کہیں نہ کہیں سے کوئی نہ کوئی سے ڈوریاں ہلنی شروع ہو گئی ہیں، تو اس وجہ سے فواد چودھری صاحب جو ہیں وہ بھی آگے ہیں. بہرحال اینی ہاؤ آگے چلتے ہیں تو دیکھتے ہیں کس طرف جاتے ہیں. ادھر جناح ہاؤس پر حملہ کیس میں پی ٹی آئی کے 266 ملزمان کے جیل ٹرائل کے خلاف درخواست پر سماعت ہوئی ہے. جج نے کیس سننے سے ہی معذرت کر لی اور کہا ہے کہ میں پہلے ہی 9 مئی کے کیسز سننے سے معذرت کر چکا ہوں. جج نے اجاز چودھری کی بھی درخواست سننے سے معذرت کر لی. جج صاحب معذرت کر رہے ہیں تو کیس مزید التوا کا شکار ہو جائے گا. نئے جج کی تعیناتی تک کیس وہیں کا وہیں رکا رہے گا. اچھا، جج یہ معذرت جو کرتے ہیں نا، اتنا متنازع، یہ دیکھیں ہوتا کیا ہے. پاکستان تحریک انصاف کے جو کیسز ہیں جس جج کے پاس جائیں گے، اگر تو وہ فیصلے پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کے حق میں آ گئے پھر تو ہو جائے گی بلے بلے. پھر تو وہ جج بہادر ماں کا بچہ بھی ہوگا. ہاں جی ٹھیک ہے نا جی، کوئی خاندان بھی اصلی ہوگا، اس کی رگوں میں خون بھی بڑا صاف ستھرا ہوگا، اور وہ دنیا کا بہادر ترین انسان ہونے کے ساتھ ساتھ ایماندار بھی ہوگا. اور اگر وہ فیصلہ پاکستان تحریک انصاف کے خلاف آ جائے تو اس جج کی ماں، بہن، بیٹی، بھانجی، بھتیجی سب کی سب رستے میں چوراہے میں کھڑے کر کے جو پی ٹی آئی کے لوگ حال کریں گے وہ آپ کے سامنے. تو اس لیے جج بیچارے کیا کریں، کیونکہ ظاہر ہے کوئی ضابطہ اخلاق نہیں ہے، کوئی قانون نہیں ہے، کوئی کسی قسم کا اس ملک میں نہیں ہے. جو قانون بنتے ہیں ان پہ عمل درآمد ہی نہیں ہے. عمل درآمد دیکھیں، آپ عمرہ کرنے جاتے ہیں، کتنے لوگ جاتے ہیں عمرہ کرنے کے لیے، قانون ہے. اور یہ ہم لوگ سنتے تھے بچپن میں کہ سونے کی دکانیں کھلی چھوڑ کر چلے جاتے ہیں، اور ہم لوگوں نے یہ دیکھی ہیں. اب آپ عمرے پہ جائیں تو آپ کو پتا نماز کے ٹائم دکانیں تقریباً کھلی ہوتی ہیں اور سب نماز پڑھنے کے لیے موسٹلی اب مسجد تک پہنچ جاتے ہیں، اور جو مسجد کے نزدیک ہے، حرم شریف کے نزدیک ہے، وہ وہیں پہ باہر مسلے ڈال کر نماز پڑھنا شروع کر دیتے ہیں کیونکہ قانون پر عمل ہوتا ہے یہاں پر. لیکن ساڈے پاکستان کوئی بھونکتا ہے تو بھونکتا رہے، کسی کو کیا فرق پڑتا ہے. خیر، عمران خان کو مجیب الرحمان بننا کافی مہنگا پڑ گیا. نیا مقدمہ بن گیا جس کے تحت موصوف تا حیات بھی جیل میں رہ سکتے ہیں. آرمی چیف سکوت ڈھاکہ کے بارے میں بیان پر عمران خان کے خلاف نئے مقدمہ کی منظوری دے دی گئی ہے. منظوری پنجاب کابینہ نے دی ہے. ملک پر جنگ مسلط کرنا، ریاست مخالف جرائم، فوجیوں کو بغاوت پر اکسانا، فسادات کے لیے اشتعال انگیزی پھیلانے کے الزامات پر نیا مقدمہ دائر کر دیا گیا. پنجاب کابینہ نے عمران خان کے خلاف کارروائی کی منظوری دے دی ہے. سیکشن 121، سیکشن 121 اے اور 123، 153، 131 کی دفعات کے تحت کارروائی کی سفارش کی گئی ہے. عمران خان نے پارٹی رہنماؤں کو پاکستان مخالف بیانیہ کا ٹاسک سونپا تھا. اس مقدمے میں صرف عمران خان نے دیگر رہنما بھی پھنسیں گے، جیل کی سلاخوں کے پیچھے ہوں گے، جنہوں نے عمران خان کی اس ہدایت پر عمل کیا. رؤف حسن وغیرہ نے مہم چلوائی. سکوت ڈھاکہ والی ویڈیو تاحال تحریک انصاف کے پیج پر لگی ہوئی ہے، ہٹائی نہیں گئی. سب رگڑے جائیں گے، سب کا احتساب ہوگا. میرے خیال سے اگر عمران خان عدت میں جو نکاح کیس سے نکل بھی گیا تو اگلی گرفتاری جو ہے وہ یہ جو عمران خان صاحب نے بلنڈر کیا تھا اس پر ہوگی. اتنا آگے نہیں جانا چاہیے. آپ کے ریاست سے پرابلم ہو سکتے ہیں، مسائل ہو سکتے ہیں، اور یہ بات بھی ٹھیک ہے کہ آپ اس وقت اقتدار میں نہیں ہیں تو کوئی بات نہیں ہے، اگلی دفعہ اقتدار میں ہوں گے. آپ نے اگر کوئی اچھا کام کیا لوگ آپ کو ووٹ دیں گے، اور اگر آپ نے اچھا کام نہیں کیا اور آپ کی معاملات جو ہے وہ خراب ہے تو پھر ظاہر ہے آپ جس حال میں ہیں اس حال میں رہیں گے. لیکن عمران خان صاحب اپنی زبان کی وجہ سے، اس قسم کی حرکتوں کی وجہ سے آنے والے دور میں بھی کئی مسائل میں پھنسیں گے. ماضی میں ہم نے دیکھا چاہے وہ بے نظیر صاحبہ ہوں، نواز شریف صاحب ہوں، آصف علی زرداری، یا اس سے پہلے کے جتنے بھی لیڈر تھے، ان کی بھی حکومتیں ختم کی گئی ہیں. حالانکہ کسی کے خلاف کبھی کوئی تحریک عدم اعتماد کامیاب نہیں ہوگی. کسی کو مارشلہ کے ذریعے نکالا گیا، کسی کو عدالتوں کے ذریعے نکالا گیا، لیکن انہوں نے آ کر یہ نہیں کیا جو عمران خان صاحب نے کیا تھا. اور پھر وہ جیل میں جا کر انہوں نے جتنی جیل کاٹی ہے، آرام سے سکون سے جیل کاٹی ہے، اس بات کو مان کر کے بھائی بیٹھا وقت ہے کاٹ لو. لیکن خان صاحب جیل میں بیٹھ کر بھی وہ سب کر رہے ہیں جو کوئی باہر بیٹھ کے بھی نہیں کر سکتا. تو اس کی سزا تو ملے گی. تو عمران خان صاحب اگر عدت کیس سے نکل بھی گئے تو میرے خیال اس کیس میں ان کی گرفتاری ہونے والی ہے. عمران خان صاحب اگلے 5 سال باہر نہیں آنے والے. ملک کی ترقی عمران خان کی جیل میں رہنے سے ہے.
اگر عمران خان صاحب جیل میں ہیں تو ملک ترقی کر رہا ہے، اور اگر عمران خان جیل سے نکلتے ہیں تو ملک کی ترقی رکتی ہے۔ 2013 میں تمام تر مشکلات کے باوجود جو چیزیں بہتر ہوئی تھی وہ نواز شریف کی وجہ سے ہوئی تھی۔ نواز شریف صاحب اس وقت سسٹم میں تھے، تگڑے تھے، اسٹرانگ تھے، پوری دنیا ان کو جانتی تھی اور ان کو پتا تھا کام کیسے کرنا ہے۔ ابھی بھی کر رہی ہے حکومت کام، لیکن نواز شریف کی کمی پوری ہو رہی ہے۔ لیکن اس دفعہ اگر عمران خان صاحب باہر آتے ہیں تو پھر وہ والا شاید ردھم قائم نہ رہ سکے جو 2013 میں ان تمام مشکلات کے باوجود رہا۔ اللہ تعالیٰ کی ذات آپ لوگوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ ہماری دعائیں ہمیشہ کی طرح آپ کے ساتھ ہیں۔ پاکستان نے امریکہ کو جواب دیا ہے تمام ان چیزوں پر جو وہ آئے دن دخل اندازی کرتے ہیں۔ آپ کا کیا موقف ہے اس پہ ضرور جواب دیں۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں، اور جو مختلف واٹس ایپ گروپ ہیں آپ کے موبائل میں ڈھیر لگا ہے اس میں اس کا لنک سینڈ کرنا مت بھولیں۔ بہت شکریہ، خدا حافظ۔